بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. عم يتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. لوگ آپس میں کس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں؟ بڑی خبر کے متعلق جس میں انہیں اختلاف ہے؟ خبردار وہ جلد جان جائیں گے. پھر خبردار وہ جلد جان جائیں گے. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہ بنایا؟ وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا اور پہاڑوں کو میخیں. وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا اور ہم نے تمہیں جوڑے پیدا کیا. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا اور تمہاری نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا اور رات کو ڈھانپ دینے والی بنایا. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا اور دن کو روزی کمانے کا وقت بنایا. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا اور تمہارے اوپر سات مضبوط آسمان بنائے. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا اور ایک نہایت چمکتا چراغ سورج بنایا. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا اور بدلیوں سے زوردار پانی اتارا. لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا تاکہ اس کے ذریعے اناج اور سبزہ نکالے. وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا اور گھنے باغات. اِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا بے شک فیصلے کا دن ایک مقرر وقت ہے. يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا جس دن سور میں پھونک ماری جائے گی تم فوج در فوج چلے آؤ گے. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا اور آسمان کھول دیا جائے گا تو وہ دروازے بن جائے گا. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ ایسے ہو جائیں گے جیسے باریک چمکتی ہوئی ریت جو دور سے پانی کا دھوکہ دیتی ہے. اِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا لِلطَّاغِينَ مَآبًا لابثين فيها احقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا الا حميما وغساقا جزاء وفاقا انهم كانوا لا يرجون حسابا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. بے شک جہنم تاک میں ہے، سرکشوں کے لیے ٹھکانہ ہے، اس میں مدتوں رہیں گے، اس میں کسی طرح کی ٹھنڈک کا مزہ نہ چکھیں گے اور نہ کچھ پینے کو مگر کھولتا پانی، اور دوزخیوں کی پیپ برابر بدلہ ہوگا. بے شک وہ حساب کا خوف نہ رکھتے تھے اور انہوں نے ہماری آیتوں کو بہت زیادہ جھٹلایا، اور ہم نے ہر چیز لکھ کر شمار کر رکھی ہے، تو اب چکھو تو ہم تمہارے عذاب ہی کو بڑھائیں گے. اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ وَأَعْنَابًا وَكَوَاعِبَ أَتْرَابًا وَكَأْسًا دِهَاقًا
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا بے شک ڈر والوں کے لیے کامیابی کی جگہ ہے باغات اور انگور ہیں اور اٹھتے جوبن والیاں جو ایک عمر کی ہیں اور چھلکتا جام ہے وہ جنت میں نہ کوئی بےہودہ بات سنیں گے اور نہ ایک دوسرے کو جھٹلانا یہ بدلہ ہے تمہارے رب کی طرف سے نہایت کافی عطا وہ جو آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا رب ہے نہایت رحم فرمانے والا ہے لوگ اس سے بات کرنے کا اختیار نہ رکھیں گے یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا جس دن جبریل اور سب فرشتے صفیں بنائے کھڑے ہوں گے کوئی نہ بول سکے گا مگر وہی جسے رحمان نے اجازت دی ہو اور اس نے ٹھیک بات کہی ہو ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا انا انذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا وہ سچا دن ہے اب جو چاہے اپنے رب کی طرف راہ بنا لے بے شک ہم تمہیں ایک قریب آئے ہوئے عذاب سے ڈرا چکے جس دن آدمی وہ دیکھے گا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا اور کافر کہے گا اے کاش کہ میں کسی طرح مٹی ہو جاتا